السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید ہے تمام معزز ناظرین خیر و عافیت سے ہوں گے۔ جی ناظرین گرامی، پاکستان کی بہت ہی مشہور خواجہ سرا مہک ملک، جن کے انتقال کی خبر سوشل میڈیا پر بہت گردش کر رہی ہے، اس خبر میں کتنی حقیقت ہے ہم آپ کو اپنی ویڈیو میں بتاتے ہیں۔ مزید آگے بڑھنے سے پہلے تمام معزز ناظرین سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کریں تاکہ ہمارے آنے والے نیو ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ تک آسانی سے پہنچ سکے۔ یہ ناظرین گرامی، بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ مہک ملک کا کار حادثہ ہوا، جس حادثے میں ان کا انتقال ہو گیا ہے، اور کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ مہک ملک کو ایک ڈانس پروگرام میں بلایا گیا اور وہاں انہیں قتل کر دیا گیا۔ یہ ناظرین گرامی، مہک ملک کے گھر والوں کی طرف سے اس خبر کی تصدیق ہو چکی ہے۔ مہک ملک کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ مہک ملک بالکل ٹھیک ہیں اور وہ اپنے گھر میں ہیں، نہ ہی ان کا کار ایکسیڈنٹ ہوا اور نہ ہی انہیں کسی نے قتل کیا۔ آئی ہوپ کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ دلچسپ معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔